آج کل فلسطین میں ظلم و بربریت ہو رہی ہے، اسرائیل راکٹ برسا رہا ہے، ان کے گھروں کے گھر اجڑ رہے ہیں، دعا کرو اللہ ان مظلوموں کی مدد فرمائے اور اللہ مسلمانوں کو توفیق دے کے ان کی مدد کریں۔ پاکستان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ وہاں اسلام کا نظام نافذ فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک کی حفاظت فرمائے۔ اسلامی ملکوں میں یہی ایک ملک ہے جو ایٹمی طاقت رکھتا ہے، اس لیے دشمن کی پوری نظر اسی پہ ہے۔ کہتا ہے جی کہ ہندوستان سے ہجرت کرنا فرض ہے، نہیں بالکل نہیں۔ کہتے کہ وہاں اسلامی قانون نافذ نہیں، اسلامی قانون تو پاکستان میں بھی نافذ نہیں ہے، پھر کہاں کہاں سے ہجرت کرو گے؟ اگر آپ نماز پڑھتے ہیں، مسجدیں ہیں، نماز ہے، مدرسے ہیں، تو پھر ٹھیک ہے، الحمدللہ۔